अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमारा ये 7वां लेक्चर है, जुम्मतुल मुबारक। और आपको पता होना चाहिए कि जुम्मतुल मुबारक वाले दिन आप लोगों का सिर्फ लेक्चर जाएगा और होमवर्क नहीं होगा। तो इसी लिहाज से जो है आप लोगों को आज जो है मैं सिर्फ ये ग्रामर का आप लोगों को लेक्चर दूंगा और आप लोगों को बताऊंगा। उम्मीद है कि आप लोगों के समझ में आ गए हो गए। तो स्टूडेंट्स देखिए, सबसे पहले हम जो है मुहावरात के बारे में पढ़ते हैं कि आप लोगों ने इससे पहले भी यकीनन पढ़ा होगा, समझा होगा और आपको पता होगा कि मुहावरात किसे कहते हैं। तो स्टूडेंट्स आज जो है हमारा जो सबक है वो है मुहावरात। सबसे पहले हम मुहावरात को समझेंगे। तो आप ये देख रहे हैं कि ये जो लफ्ज़ मुहावरात है, ये लफ्ज़ मुहावरा की जमा है। मुहावरात जमा है और इसका वाहिद जो है मुहावरा है। फिर जो है मुहावरात को जुमलों में इस्तेमाल करना, मुहावरात को जुमलों में इस्तेमाल करना। तो अब सबसे पहले हम मुहावरा समझते हैं। मुहावरा किसे कहते हैं? देखिए, मुहावरा किसे कहते हैं, इसमें एक शर्त है। वो शर्त ये होती है कि मुहावरे में दो या दो से ज़्यादा अल्फाज हों। ठीक है, अगर दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का मजमुआ। ठीक है, अगर एक लफ्ज़ होगा, मिसाल के तौर पर एक लफ्ज़ ईंट है, तो ये एक लफ्ज़ जो ईंट है हमारे को फ़ौरन पता चल जाएगा कि ये ईंट से मुराद यानी बिलाग वो जिससे हम जो है अपना घर बनाते हैं। तो यहाँ पर जो है इसमें क्या शर्त है कि दो हों, कम अज़ कम दो हों या दो से ज़्यादा भी अल्फाज हो सकते हैं। तो क्या कहा कि अगर दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का मजमुआ यानी उनका जमा होना एक जगह पर, दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का एक जगह पर जमा होना। इसमें देखें एक बात और है कि जब दो या दो से ज़्यादा अल्फाज एक जगह पर जमा हो जाते हैं, वो अपने हकीकी मायने को और लफ्ज़ी मायने को छोड़ देते हैं। अपने जो असली और हकीकी और जो लफ्ज़ी माने होते हैं उसके बजाय यानी उसके छोड़ने के बजाय वो मजाजी मानों में इस्तेमाल हो। मजाजी मानों में यानी उससे जो माने मतलब हम लें, जिससे हम वो असल माने नहीं होते बल्कि वो उसके दूसरे माने होते हैं। जो माने हम लोग उससे मुराद लेते हैं उसे क्या कहते हैं? उसे मुहावरा कहते हैं। उसे क्या कहते हैं स्टूडेंट्स? मुहावरा कहते हैं। तो अब आप लोगों को पता चल गया कि मुहावरा किसे कहते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर यहाँ पर इन्होंने बताया है कि ईंट से ईंट बजाना, ईंट से ईंट बजाना। देखिए, इसके जो है लफ्ज़ी और हकीकी माने तो ये निकलते हैं कि ईंट जो बिलाग होता है, एक बिलाग को दूसरे बिलाग से मिलाना और फिर बजाना, या उन मिलाकर जो है ऐसी आवाज़ निकालवाना, उनको मिलाकर कि जो जिससे कोई आवाज़ निकले, तो ये माने होते हैं। लेकिन ये लफ्ज़ी और हकीकी माने हैं। लेकिन हम जो है इससे लफ्ज़ी और हकीकी माने मुराद नहीं लेते ईंट से ईंट बजाना, बल्कि इससे हम मजाजी माने मुराद लेते हैं। क्या माने लेते हैं स्टूडेंट? मजाजी माने मुराद लेते हैं, जिसका मतलब होता है तबाह कर देना, बर्बाद कर देना, तबाह और बर्बाद कर देना। तो ये बात जो है आप लोगों के समझ में आ गई होगी। अब हम दोबारा पढ़ते हैं इसको यहाँ से कि मुहावरा अगर दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का मजमुआ अपने हकीकी या लफ्ज़ी मानों के बजाय मजाजी मानों में इस्तेमाल हो तो उसे मुहावरा कहते हैं। मुहावरे के अपने ख़ास माने होते हैं, ये याद रखिएगा स्टूडेंट। एक जो मुहावरा होता है उस मुहावरे के अपने एक ख़ास माने होते हैं। ठीक है,
جیسے یہ تباہ برباد کر دینا، اینٹ سے اینٹ بجانے کا، اس کا یہ خاص معنی ہے، اس کا یہ ایک خاص معنی ہے۔ جیسے ہم بولیں کہ پاکستان نے ہندوستان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، تو یہ اس اینٹ سے اینٹ بجانا یہ اس کا ایک خاص وہ ہے، کیا نام ہے، خاص معنی ہے۔ محاورے کا وہ مطلب نہیں ہوتا جو ظاہری طور پر نظر آتا ہے۔ دیکھیں یہ بھی انہوں نے بڑی زبردست یہ اصل بات بتائی ہے کہ محاورے کا وہ مطلب ہرگز نہیں ہوتا جو ظاہری طور پر، دیکھیں ظاہری طور پر ہمارے کو نظر آئے، وہ اس کا مطلب نہیں ہوتا، بلکہ کچھ اور مطلب ہوتا ہے، بلکہ اس کا کچھ اور معنی مطلب ہوتا ہے جسے ہم مجازی معنی کہتے ہیں۔ یہاں پر انہوں نے مثال دی ہے جو ابھی میں نے آپ لوگوں کی بھی بتائی، جیسے اینٹ سے اینٹ بجانا، جیسے اینٹ سے اینٹ بجانا، اس کا ظاہری مطلب تو یہ ہے کہ ایک اینٹ کو دوسری اینٹ سے بجانا، ایک اینٹ کو دوسری اینٹ سے بجانا، جو کہ غلط ہے، جو کہ غلط ہے۔ اس کے معنی تو یہ ہے تباہ و برباد کر دینا، تباہ کر دینا، برباد کر دینا، ختم کر دینا، یہ معنی ہوتے ہیں اس کے۔ اس کے بعد میں دیکھیں اگلی انہوں نے ایک اور مثال دی ہے، اسی طرح بھانڈا پھوٹنا، بھانڈا پھوٹنا جس کا ظاہری مطلب تو ہے کسی برتن کا ٹوٹ جانا، بھانڈا پھوٹنا اس کا ظاہری مطلب ہے کسی برتن کا ٹوٹ جانا، لیکن یہ غلط مطلب ہے، لیکن یہ غلط مطلب ہے، کسی برتن کا ٹوٹ جانا، اس کا مطلب تو یہ ہے کوئی بھید ظاہر ہونا، بھید کہتے ہیں راز کی بات کو، یعنی کسی کا کوئی بھید، بھانڈا پھوٹنا یعنی کسی کی کوئی راز کی بات ظاہر ہو گئی ہے، یہ مطلب ہے۔ یہاں کچھ محاورات ہیں، ان کے معنی اور جملوں کا استعمال دیا جا رہا ہے، تو اب جو ہے ہم ایک دو جو ہے وہ محاورات پڑھتے ہیں اور سمجھتے ہیں اور میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں۔ چلیے اب ہم تھوڑا سا محاورات کی طرف آتے ہیں۔ تو دیکھیے کہ محاورت میں کیا ہے، آب ہونا، آب ہونا۔ دیکھیں آپ کہتے ہیں پانی کو، فارسی زبان میں آپ کہتے ہیں پانی کو، تو آب ہونا اس کے معنی تو یہ ہوئے کہ پانی ہونا، پانی ہونا، تو لیکن اس کے جو اصل حقیقی معنی ہوتے ہیں کہ ہیں وہ اس کے اصل حقیقی معنی کو چھوڑ کر ہم اس کے مجازی معنی لیتے ہیں جو اس میں سے نکلتے ہیں، اس کے معنی ہوتے ہیں شرمندہ ہونا۔ اس کے معنی کیا ہوتے ہیں اسٹوڈنٹ؟ شرمندہ ہونا۔ اب اس کا ہم جملہ بناتے ہیں، جب اس کی بری حرکتیں ظاہر ہو گئی، جب اس کی بری حرکتیں ظاہر ہو گئی تو وہ شرم کے مارے آب ہو گیا، تو وہ شرم کے مارے آب ہو گیا۔ اس کے بعد میں اسٹوڈنٹس ہم اگلا جملہ دیکھتے ہیں، وہ کیا نام، اگلا وہ محاورہ دیکھتے ہیں۔ دیکھیں اگلا محاورہ ہے آب دید ہونا۔ دیکھیں آپ ابھی میں نے بتایا کہ پانی کو کہتے ہیں دید، کہتے ہیں دیکھنا، نظر، تو اس کے معنی یہ ہوا کہ دیکھنے میں پانی آنا، لیکن یہ اس کے معنی نہیں ہے، بلکہ اس کے معنی جو حقیقی نہیں بلکہ جو مجازی معنی جو نکلتے ہیں وہ نکلتے ہیں آنکھوں میں آنسو آ جانا، آنکھوں میں آنسو آ جانا۔ تو دیکھیے اس کا جملہ جو ہے میں بنا رہا ہوں کہ غریب بڑھیا کی دکھ بری داستان سن کر میں آب دیدہ ہو گیا، غریب بڑھیا کی دکھ بری داستان سن کر میں آب دیدہ ہو گیا۔ تو اسٹوڈنٹس یہ آپ کے محاورات ہیں، اور میں نے آپ کو لیکچر کے بالکل شروع میں آپ لوگوں کو ایک بات بتائی تھی کہ ہمارا جو یہ جو جمعۃ المبارک کا جو لیکچر ہے اس میں ہوم ورک تو نہیں جاتا ہے، تو آپ لوگوں کو یہ بات میں نے سمجھائی، آپ لوگوں کے سمجھ میں آ گئی ہے، اور یہ خاص طور پر جو کلاس 7 اور کیا نام ہے کلاس 6 اور 8 ہے، ان کو تو یہ کچھ محاورات میں نے لکھوائے بھی ہیں اس میں ان کے سبق میں، لیکن میرے خیال سے کلاس 7 کو نہیں لکھوائے بھی، تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں، کلاس 7 کو اگر نہیں لکھوائے تو ہم جو ہے وہ بعد میں آپ لوگوں کو لکھوا دیں گے، لیکن کم از کم آپ لوگوں کو اس کی تعریفات جو ہے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اسٹوڈنٹس، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔